पाकिस्तान को इंडिया की तरफ से भी जो है वो खतरा है, क्योंकि ऐन मुमकिन है कि ये सैलाब के दिनों में या सैलाब से जैसे ही हम मतलब फारिग होते हैं, निमट रहे हैं, वहां पे कोई इस तरह की शरारत जो है वो इंडिया की तरफ से हो सकती है। कुछ ऐसी चीजें मुल्की लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर हो सकती हैं कि जिसमें हम ये देख सकते हैं कुछ छुपी हुई चीजें जो हैं वो आश्कार होना शुरू हो जाएं। पानी से रिलेटेड मामला खुदा न खास्ता खराब होते हुए नजर आते हैं। वहां पे आग लगने के वाकयात, तैयारे गिरने के वाकयात, हेलीकॉप्टर्स आप देख रहे हैं। और फिर अभी खुदा न खास्ता बस ये है कि इस साल के एंड तक दुआ करें कि अल्लाह ताला जो है वो इन मसाइब से हमारी जान छुड़ाए। क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियां पैदा फरमाए, आमीन सुमा आमीन। नाजरीन, ये वीडियो जो है ये सबके लिए है, खासतौर पे जो पाकिस्तान में हमारे पाकिस्तानी बहन भाई हम लोग रह रहे हैं उनके लिए। क्योंकि इस वक्त जो वतन अजीज में सूरत हाल बनी हुई है, बारिशों से रिलेटेड, नेचुरल कैलेमिटीज से रिलेटेड, सैलाब किस कदर खौफनाक जो है वो चल रहा है इस वक्त। और इंडिया की तरफ से जो भी हुआ है वो भी मामला, ये जो टाइम पीरियड है ना, असल में अब असल बात तो अल्लाह ताला के इल्म में है। हम लोगों ने डॉट कनेक्टिंग करके कुछ ना कुछ जो है वो बताने की कोशिश जो है वो करनी होती है। इस वक्त पाकिस्तान में मामला जो हैं, आप ये देखिए कि ग़िज़ाई किल्लत जो है वो, क्योंकि बहुत सारा जो है ना हिस्सा फसलों का वो ख़राब हुआ। चावल की फसल जो है वो ख़राब हुई, गंदम की फसल जो है उसको, और भी। और दूसरा ये है कि ये मैं आपको बताता हूँ, आप लोग तो जानते ही होंगे, जहाँ जहाँ से ये सैलाबी पानी गुजरता है ना, वहाँ पे ज़मीनें जो हैं वो एट टाइम्स जो है वो ख़राब हो जाती है, बंजर भी हो जाती है, सेम और तोड़ का मसला भी आ जाता है। तो ये जो चीज़ें हैं ये अभी फ़िलहाल अगर हम प्लानिटरी पोजीशन के हिसाब से बात करते हैं तो जो है ना नेपच्यून, सॉरी जो यूरेनस है, उसके हवाले से अगर हम देखते हैं ना, तो पिछले साल भी हमने वीडियोस आपके साथ शेयर की थी कि प्लूटो जो है वो अपराइज होता है तो इनकलाबात आते हैं दुनिया में। और हमने देखा कि फिर बांग्लादेश वाला क्या मामला हुआ, फिर जंगों की हमने बात की। अभी आप ये जहन में रखिएगा कि 7 सितंबर, 7 सितंबर से लेके 21 सितंबर तक का जो टाइम है, अच्छा इसमें ना मैंने वीडियो की है लियो का, मैंने उसके अंदर जिक्र किया है, जिनको इनफरादी तौर पर मैंने बात की। तो पाकिस्तान जो है वो लियो है, अल्लाह ना करे कि मजीद मुश्किलात का शिकार हों हम लोग। ये है कि प्लानिटरी पोजीशन जो है वो थोड़ी सी अनफेवरेबल जो है उस हैसियत से है कि पाकिस्तान को इंडिया की तरफ से भी जो है वो खतरा है, क्योंकि ऐन मुमकिन है कि ये सैलाब के दिनों में या सैलाब से जैसे ही हम मतलब फारिग होते हैं, निमट रहे हैं, वहां पे कोई इस तरह की शरारत जो है वो इंडिया की तरफ से हो सकती है। हालांकि उनके अपने मुल्क के अंदर भी जो है वो बहुत ज्यादा खराबी और तबाही वाली बात हो रही है। मगर क्या करें, इनकी मतलब जो प्लानिंग है या जो इनको मशवरा देने वाले लोग हैं, अल्लाह ताला करे कि इनको भी समझ आए। और दूसरा ये है कि अभी बहुत सारे लोग जो हैं ये चूंकि एंड अप होता है ना साउथ में, एंड जाके कराची या सिंध में जाके एंड अप होता है, तो अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाए, ये अभी थोड़ा सा जो है मामला ये बढ़ता हुआ नजर आ सकता है, अल्लाह ना करे। अच्छा, दूसरा ये है कि एक और चीज़ है, प्लानिटरी पोजीशन अगर हम देखते हैं तो नेपच्यून जो है वो पाइसेस के अंदर रेट्रोग्रेडेशन के अंदर है। और दूसरा ये है कि मुख्तलिफ जो प्लैनेट्स हैं उनकी नजरात एस्पेक्ट्स जो हैं वो भी बनी हुई है नेपच्यून के साथ। नेपच्यून का ताल्लुक जो है पुरस्कारियत के साथ है। कुछ ऐसी चीज़ें मुल्की लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर हो सकती हैं कि जिसमें हम ये देख सकते हैं कुछ छुपी हुई चीज़ें जो हैं वो आश्कार होना शुरू हो जाएं मुल्की लेवल पे,
بین الاقوامی لیول کے اوپر، یعنی کچھ ایسی چیزیں کہ جو سن کے دیکھ کے لوگ جو ہیں حیران ہو سکتے ہیں، لوگوں کی توقع سے باہر چیزیں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں۔ پھر یہ ہے کہ مختلف ممالک کے اندر جو سیاست ہے وہ اپنا رنگ اور روپ جو ہے وہ آپ کو چینج کرتی ہوئی نظر آ سکتی ہے، کیونکہ ابھی یہ جو ٹائم پیریڈ شروع ہوا ہے نا 22 اگست، 21-22 اگست کے بعد، یہاں سے لے کے آپ سمجھ لیجئے اکتوبر کے اینڈ تک جو ہے کچھ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں کہ اوپر سے آپ یہ دیکھیے نا، گرہن کے اثرات جو ہیں، 2 گرہن جو ہیں وہ لگ رہے ہیں، 7 ستمبر کو بھی لگ رہا ہے اور دوسرا 21 ستمبر کو بھی لگ رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پائل اپ ہوئی ہیں، اور ویسے بھی یہ 9 نمبر کا سال ہے 2025، تو یہ اوور آل کیوس کا یہ رہا ہے، یہ کنٹینیوٹی رہا ہے پچھلے سال کی 2024 کی۔ زحل کا نمبر تھا 8 اور اب جو ہے وہ مریخ کا نمبر ہے۔ جنگیں جو ہیں وہ انٹینسیفائی ایمپلیفائی ہوتی ہوئی نظر آپ کو آ سکتی ہیں، اور اللہ نہ کرے، کیونکہ جنگ جو ہے وہ کسی بھی حالت میں وہ ٹھیک نہیں ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جو مدد، جو ہیلپ آپ کر سکتے ہیں افیکٹڈ جو بھی لوگ ہیں ان کے کسی بھی حوالے سے، وہ ضرور کریں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ دنیا میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو زلزلے، قدرتی آفات، پھر ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ میں عرض کرتا آ رہا ہوں آپ سے، مختلف ویڈیوز میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، آگ لگنے کے واقعات بھی سائڈ بائی سائڈ جو ہیں، جہاں پہ پانی سے ریلیٹڈ معاملات خدا نخواستہ خراب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، وہاں پہ آگ لگنے کے واقعات، طیارے گرنے کے واقعات، ہیلی کاپٹرز آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور پھر ابھی خدا نخواستہ بس یہ ہے کہ اس سال کے اینڈ تک دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان مصائب سے ہماری جان چھڑائے، کیونکہ ابھی ایک جو پلانٹ ہے جوپیٹر، وہ تھوڑا سا اس سال اس کی موومنٹ جو ہے فارورڈ اور ریٹروگریڈیشن وہ کافی زیادہ انٹیکٹ رہتی ہوئی نظر آتی ہے، اور اس کے موو فارورڈ کرنے سے یا ریٹروگریڈ ہونے سے مختلف پلانٹس جو ہیں وہ اس کو مختلف آسپیکٹ سے جو ہیں وہ دیکھتے ہیں۔ کوئی بھی پلانٹ اگر فارورڈ موو کر رہا ہے یا بیکورڈ آ رہا ہے تو مختلف پلانٹس جو ہیں وہ مختلف آسپیکٹس دے رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اب اس میں جب یہ فاسٹ موونگ اپنی ایکٹ کو پرفارم کرے گا نا جوپیٹر، تو کہیں پہ خیر و برکت بڑھ جائے گی، اور کہیں پہ خیر و برکت اور وسعت جو ہے وہ جب ریٹروگریڈیشن میں آتا ہے یا نیگیٹو آسپیکٹس میں آتا ہے تو وہ چیز جو ہے وہ کم ہو سکتی ہے۔ مگر یہ ہے کہ یہ چونکہ ایگزالٹیشن کا سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ سمجھ لیں کہ انسانیت کی بچت رکھی ہے اس طریقے سے کہ یہ خیر و برکت والا جو سیارہ ہے، اس دور فتن کو ہی ہم کہہ سکتے ہیں، دور فتن کے اندر اس کو ایگزالٹیشن ملی ہے، شرف ملا ہے، تو کہیں نہ کہیں پہ بچت جو ہے وہ ہوتی ہوئی انشاءاللہ نظر آئے گی۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو اپنے کانٹیکٹس ہیں ان کو آپ ٹھیک رکھیں، اپنا رجوع کا جو معاملہ ہے، نمازیں ہیں، عبادات ہیں، تسبیحات ہیں، ان کو کرتے رہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر نا کوشش یہ کریں کہ آپ لوگ جو ہیں، ہم لوگ سارے کے سارے، وہ غیر ضروری مشاغل جو ہیں ان کو کوشش کریں گے ترک کریں، کیونکہ ایک تو یہ جو لونر اکلپس کے ایفیکٹس ہیں وہ، اور ایک جو ہیں سولر اکلپس کے پری ایفیکٹس جو چل رہے ہیں یا پوسٹ ایفیکٹس، وہ اگر ہم نیگیٹیوٹی کی طرف جائیں گے تو یہ چیزیں بھی ایمپلیفائی ہو جائیں گی۔ تو کوشش یہ کریں آپ جس پوزیشن میں ہیں، جس جگہ پہ موجود ہیں، وہاں پہ اپنے حصے کا کوئی پازیٹیو جو کام ہے وہ کریں۔ کوشش یہ کریں کہ نیگیٹیوٹی سے ریفرین کریں۔ کہتے ہیں نا پازیٹیوٹی کو ہمیشہ پھیلانا چاہیے، اس پازیٹیوٹی کو جو ہے وہ کسی بھی حوالے سے اگر آپ پھیلانا چاہیں وہ ضرور پھیلائیں۔ یہ ایک سمجھ لیجئے، یہ ویڈیو آپ سے جو میں نے کی ہے ایسٹرالوجی بھی ہے اس کے اندر، مگر ایک مطلب پبلک میسج بھی ہے جو اپنے اپنے لیول کے اوپر دینا چاہیے، اور ایک دوسرے کی بھلائی کے لیے جو ہے وہ سوچنا چاہیے۔ ناظرین، چینل جو ہے آپ دیکھتے ہیں، ویڈیوز دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں اپنے ویلیوبل کمنٹس جو ہیں، جو بھی میں کوشش کرتا ہوں اس کے اوپر ضرور دیا کریں، تاکہ کام کو جو ہے کوشش کر کے اور بہتر بنایا جائے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہ کنٹینٹ آپ تک آئے کہ جو آپ کی دلچسپی کا باعث ہو۔ آپ اپنی جو سجیشنز ہیں کمنٹس میں
ٹاپکس سے ریلیٹڈ وہ بھی پلیز دیا کریں. اور اگر آپ پہلی بار وزٹ کر رہے ہیں چینل کو، ویڈیو اگر پسند آتی ہے آپ کو تو ویڈیو کو پلیز لائک ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اس کے علاوہ اگر آپ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو یہ نمبرز آپ کے پاس اسکرین پہ موجود ہیں، ان پہ کانٹیکٹ کر کے اپنی کنسلٹیشن اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ آپ بک کر سکتے ہیں، اور مجھ سے آپ 1-to-1 کنسلٹیشن جو ہے اوور دا فون وہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ زندگی سے جڑے بیشتر مسائل ہوتے ہیں ہر انسان کی زندگی میں، تو اگر آپ قرآن کریم کی مدد سے، رنگ روشنی خوشبو کی مدد سے ان کے حل کی طرف جانا چاہیں تو بھی آپ انہی نمبرز کے اوپر فون کر کے اپنی کنسلٹیشن کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں. اور ویڈیو جو ہے وہ کیسی ہے وہ کمنٹس کے اندر بتائیے گا، اور کوئی سجیشنز اگر آپ کے پاس ہوں تو وہ بھی ضرور دیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ.